सामीन कराम, आप सुन रहे हैं एक दिलचस्प उर्दू जासूसी कहानी जिसका नाम है अंधेर नगरी। ये इस सिलसिले की किस्त नंबर 40 है। मुझे उम्मीद है आपको मेरी ये काविश पसंद आ रही होगी। आपने अगर अभी तक मेरा चैनल माय वॉइस सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए ताकि आने वाली हर नई कहानी की इत्तला बर वक्त आप तक पहुंच सके। जमशेद अक्सर छुप छुप कर डॉक्टर आमना की निगरानी करता था। उसे यकीन था कि उसी ने ताबानी को अस्पताल से फरार करवाने के बाद कहीं छुपाया है। उसका ख्याल था कि ताबानी कोई खतरा मोल लेने के लिए लाहौर वापस नहीं आएगा। इसलिए वो बड़े दिनों के बाद सुबह 10 बजे आमना के कॉटेज पर पहुंचा। उसे उम्मीद थी कि अचानक वहां पहुंचेगा तो ताबानी को उसी कॉटेज से गिरफ्तार कर सकेगा। उसने कॉटेज से बहुत दूर अपनी मोटरसाइकिल रोक दी। एक दरख्त की आड़ से देखने लगा। कॉटेज का दरवाजा खुला हुआ था। आमना बरामदे में इजी चेयर पर बैठी चाय पी रही थी। इस दौरान में कमरे के खुले दरवाजे की तरफ देखते हुए किसी से कुछ कहा। दूर से समझ में नहीं आया कि वो किसी से क्या कह रही है, लेकिन ये अच्छी तरह समझ में आ गया कि कमरे के अंदर कोई है जिससे उसने गुफ्तगू की है। वो दरख्तों की आड़ लेकर छुपता हुआ एक लंबा चक्कर काटकर उस कॉटेज के पीछे आया। वहां कोई नहीं था। उसने कॉटेज के पिछले दरवाजे की कुंडी बाहर से लगा दी ताकि ताबानी हो तो पिछले दरवाजे को खोलकर फरार ना हो सके। फिर वो इत्मीनान से चलता हुआ हाथ में रिवॉल्वर लिए कॉटेज के सामने आया। आमना ने चौंक कर उसे देखा, फिर हैरानी से पूछा, तुम कॉटेज के पीछे से पैदल आ रहे हो? क्या गाड़ी नहीं है? है। उसे मैंने बहुत दूर छोड़ दिया है। यहां तक पैदल आकर पहले इसी कॉटेज के पिछले दरवाजे को बाहर से बंद कर दिया है। ओह, अब समझी। तुम अब तक यही समझ रहे हो कि मैंने ताबानी को यहाँ छुपा रखा है। मैं यकीन से कह सकता हूँ कि वो अंदर है। अभी आप चाय पीते हुए उससे बातें कर रही थी। आमना ने मुस्कुराकर कहा, पहली बार तुम यहाँ आए थे तो मैंने कहा था कि तुम एक दिन बहुत बड़े सुराग रसां बनोगे। तुम्हारे अंदर काम की लगन है, बहुत मेहनती हो। इसके बावजूद गलत सिमत में चल पड़ते हो। प्लीज अब आप बातें ना करें। उसे बाहर बुलाएं और ये ताकीद कर दें कि हाथ में कोई हथियार ना हो। अपने दोनों हाथ पीछे गर्दन पर रखाए। आमना ने कमरे की तरफ रुख करके कहा, भाई अगर तुम सुन रही हो तो ये बच्चा जैसे कहता है इसी तरह चली आओ। जमशेद ने देखा, खुले हुए दरवाजे पर एक मासूम सी नौजवान लड़की दोनों हाथ गर्दन पर रख कर बरामदे में आई। आमना ने कहा, इसका नाम आबदा है। मेरी सोकन की बेटी है। अपनी माँ की गुमराही से नफरत करती है। मेरे पास रहती है। सगी बेटी की तरह खिदमत करती है। मुझे सगी माँ कहकर मेरी हिदायत पर अमल करती है। फिर उसने आबदा से कहा, अभी हाथ नीचे कर लो और जमशेद तुम्हें इजाजत है। अंदर जाकर सर्च वारंट के बगैर तलाशी ले सकते हो। वो हाथ में रिवॉल्वर लिए बरामदे में आया। आबी सहम कर आमना के पास आ गई। वो मोहतात अंदाज में चलता हुआ कॉटेज के अंदर चला गया। आबी ने पूछा, अम्मी ये कौन है? नया नया जासूस है, बहुत मेहनती है, अपनी धुन का पक्का है। तजर्बात इसे बहुत कुछ सिखा देंगे। जमशेद ने थोड़ी देर बाद बरामदे में आकर कहा, सॉरी मैंने आज आपको डिस्टर्ब किया। नहीं बेटे, पहली बार तुम चाय पिए बगैर चले गए थे। आज पी कर जाना। बेटी चाय बना कर ले आओ। आप भी कॉटेज के अंदर चली गई। जमशेद ने कहा, मैं आपके इस तरीका कार से इनकार नहीं करूंगा कि जख्मी मुजरमों की भी मरहम पट्टी होनी चाहिए। उन्हें पूरी तरह मेडिकल एड पहुंचनी चाहिए। लेकिन जो जराइम की राह पर चल निकले हों उन्हें आप अपनी मोहब्बत और मसीहाई से राह रास्त पर नहीं ला सकेंगी। तुम किसी हद तक दुरुस्त कहते हो। मैं चंद मुजरिमों को सीधे रास्ते पर ला चुकी हूं और चंद ऐसे मजबूर हैं जो जराइम की दुनिया से वापस आएंगे तो उनकी अपनी माफिया या गैंग उन्हें मार डालेगा ताकि बाकी मुजरिमों की फहरिस्त और उनके गैंग के राज कानून के मुहाफिजों तक ना पहुंच सकें। कुछ मुजरिम रहे हैं जिनकी जानें मैंने बचाई तो उन्होंने कसम खाई कि आइंदा कभी किसी की जान नहीं लेंगे। मुख्तसर ये कि मैंने अपने अमाल से मुजरिमों को पूरा ना सही आधा इंसान जरूर बनाया है। इसके बरक्स आधे मुजरिमों को जेल भेजा जाए तो वो पूरे और पक्के मुजरिम बनकर जेल से बाहर आते हैं। आबी चाय ले आई। उसने चाय का एक घूंट पीकर कहा, मैं मानता हूं जेलों में सुधारा नहीं जाता, बिगाड़ा जाता है। हालांकि जेलों में मस्जिदें और दीनी तालीमात के मदारिस होते हैं। हुनरमंद कैदियों से उनके हुनर के मुताबिक काम लिया जाता है। फिर भी जेल की यूनिवर्सिटी से मुजरिम बड़ी तादाद में बाहर आते हैं। वो चाय पीता रहा और बातें करता रहा। फिर वहां से चला गया। उसने जब भी ताबानी का ताकुब किया सही सिमत में किया। ये उसकी बदकिस्मती थी और ताबानी की खुशनसीबी कि वो हमेशा उसकी गिरफ्त में आने से बचता रहा। अगर इस वक्त भी वो चाय पीकर कॉटेज से ना जाता
یا چند گھنٹوں کے بعد کاٹیج آتا تو تابانی ضرور اس کی گرفت میں آ جاتا۔ تابانی وہاں شام کو 4:30 بجے پہنچا۔ آمنہ نے اسے دیکھ کر پوچھا، تم اکیلے آئے ہو؟ یہ کس کی گاڑی ہے؟ تابانی نے کہا، پتہ نہیں کس کی موت آئی تھی، میں نے اسے گولی مار کر یہ گاڑی چھین لی۔ آمنہ نے بے یقینی سے پوچھا، یہ تم کیا کہہ رہے ہو؟ ڈینی کہاں ہے؟ وہ مجھے یہاں آنے سے روک رہا تھا، میں نے اسے ختم کر دیا۔ وہ بولتا ہوا کاٹیج میں آیا۔ آمنہ اس کے پیچھے آتے ہوئے بولی، تابانی اگر سچ کہہ رہے ہو تو پھر تم ایب نارمل ہو۔ تم نے اپنے ہونے والے بچے کی قسم کھا کر کہا تھا کہ آئندہ کبھی مجرمانہ حرکت نہیں کرو گے۔ اس نے آمنہ کی بات کا جواب نہیں دیا۔ آبی کو دیکھ کر پوچھا، یہ لڑکی کون ہے؟ میری بیٹی ہے۔ میری معلومات کے مطابق تو تمہارا ایک ہی بیٹا ہے۔ یہ میری سوکن کی بیٹی ہے، لیکن میں دیکھ رہی ہوں کہ تمہارے انداز اور تیور بدل گئے ہیں۔ آخر بات کیا ہے؟ میری تو ایک ہی بات ہے، میں اپنے مراد کی رہائی اور سلامتی چاہتا ہوں۔ اللہ نے چاہا تو وہ رہائی حاصل کر لے گا۔ تمہارا اللہ نہیں چاہے گا، میرا بھگوان نہیں چاہے گا، صرف میں چاہوں گا تو اسے رہائی اور نئی زندگی ملے گی۔ اس نے ریوالور نکال کر کہا، اوئے تم کمرے میں جاؤ، مجھے تمہاری ضرورت نہیں ہے۔ آمنہ نے کہا، آبی جاؤ بیٹی، اس کی بات مان لو۔ آبی کمرے کے اندر گئی۔ تابانی نے دروازہ بند کر کے کنڈی لگا دی، پھر آمنہ سے کہا، تمہارا گاڈ فادر بھائی تمہاری خاطر جان بھی دے سکتا ہے۔ اگر میں تمہیں اغوا کر کے لے جاؤں اور یہ کہوں کہ بہن کو زندہ سلامت واپس چاہتے ہو تو مراد کو رہائی دلا کر میرے حوالے کرو، تو وہ پوری جیل میں آگ لگا کر میرے مراد کو لے آئے گا۔ تم ایسی بے جا حرکت نہیں کرو گے، تب بھی وہ مراد کو لے آئے گا۔ میری ایک معمولی سی بات میرے بھائی کے لیے حکم کا درجہ رکھتی ہے۔ میں بھی یہی سمجھتا تھا، لیکن کل رات پتا چلا کہ تمہارا بھائی اس شمشیر سنگھ کالیا کا بدترین دشمن ہے، جو ہماری راہ تنظیم کے کام آتا رہتا ہے، اور تم اتنی سیدھی سادی بھولی بھالی بننے والی اندر سے مکار ہو۔ تم نے کالیا کو اپاہج بنانے کے لیے اپنے بیٹے کو لندن بھیجا۔ دور سے ایک ہیلی کاپٹر کی آواز سنائی دی۔ آمنہ نے کہا، میرا بیٹا فرمان لندن میں نہیں پاکستان میں ہے، اور ابھی یہاں آنے والا ہے۔ وہ بچپن میں مجھ سے بچھڑ گیا تھا، آج پہلی بار ہم ماں بیٹا ایک دوسرے کو قریب سے دیکھ کر ایک دوسرے کے دلوں کی دھڑکنوں سے لگیں گے۔ تمہاری یہ حسرت دل ہی میں رہ جائے گی۔ ابھی میرے ساتھ یہاں سے چلو، اور چلنے سے پہلے جو کہتا ہوں اسے ایک کاغذ پر لکھو۔ کیا مجھ سے زبردستی کرو گے؟ اس نے دروازہ کھول کر آبی کو کھینچ کر باہر نکالتے ہوئے کہا، اگر باتوں میں وقت ضائع کرو گی تو میں اسے گولی مار دوں گا۔ آمنہ نے مجبور ہو کر میز کے پاس ایک کاغذ قلم نکالا۔ تابانی نے کہا، لکھو، بھائی ہاشم اور بیٹے فرمان، تابانی مجھے یرغمال کے طور پر بھارت لے جا رہا ہے، اور کہہ رہا ہے کہ مراد کو زندہ سلامت بھارت لے کر آؤ گے تو وہاں مجھے زندہ سلامت پاؤ گے۔ اگر مراد کو سزائے موت ہوگی تو میں بھی تم لوگوں کو زندہ نہیں ملوں گی، فقط تمہاری بہن، تمہاری ماں آمنہ۔ آمنہ نے اس کے کہنے کے مطابق وہ تحریر لکھ دی۔ تابانی نے اس کاغذ پر ایک پیپر ویٹ رکھا، پھر آبی کی گردن پکڑ کر اسے نشانے پر رکھتے ہوئے کہا، میرے ساتھ چلتی رہو گی تو تمہاری جان سلامت رکھنے کی خاطر ڈاکٹر آمنہ بھی ساتھ چلے گی۔ وہ آبی کو گن پوائنٹ پر رکھ کر کاٹیج سے باہر لے آیا۔ چند درختوں کے پیچھے کھلے میدان میں ایک ہیلی کاپٹر کھڑا ہوا تھا۔ آمنہ مجبور ہو گئی تھی، آبی کو بچانے کے لیے اس کے ساتھ جا رہی تھی۔ تابانی نے ہیلی کاپٹر کے قریب پہنچ کر کوڈ ورڈز ادا کیے۔ پائلٹ نے اسے چہرے سے بھی پہچان لیا۔ ایسے ہی وقت میں ایک رینٹڈ کار ڈرائیو کرتا ہوا کاٹیج کے سامنے آیا۔ وہاں تابانی کی لائی ہوئی گاڑی کھڑی تھی۔ کاٹیج کا دروازہ کھلا ہوا تھا۔ میں نے امی سے پہلی بار ملنے کی خوشی میں کار سے نکلتے ہی آواز دی، امی امی۔ اس کے ساتھ ہی ہیلی کاپٹر کو گردش کرتے ہوئے پنکھے کی آواز بھی سنائی دی۔ میں نے چونک کر گھومتے ہوئے دیکھا، چند درختوں کے پیچھے ایک ہیلی کاپٹر دکھائی دیا۔ پھر آبی نظر آئی۔ تابانی نے اس کی گردن سے ریوالور لگا رکھا تھا۔ میں نے یک لخت ادھر دوڑتے ہوئے دیکھا تو امی نظر آئیں۔ وہ ہیلی کاپٹر میں سوار ہو کر ایک سیٹ پر بیٹھنے جا رہی تھیں۔ میں نے اکثر انہیں دور دور سے چھپ کر دیکھا، اس بار دیکھتے ہی پوری قوت سے چیخ کر آواز دی، امی امی۔ اوئے تم کون ہو؟ میری امی اور بہن کو کہاں لے جا رہے ہو؟ میں نے تابانی کا نام سنا تھا، اسے دیکھا نہیں تھا۔ میری چیختی ہوئی آوازیں گردش کرتی ہوئی پنکھے کے شور میں دب رہی تھیں۔ تابانی نے میری طرف دیکھا، پھر آبی کو دھکا دے کر زمین پر گرایا اور ہیلی کاپٹر پر چڑھنے لگا۔ وہ ہیلی کاپٹر زمین چھوڑ کر فضا میں بلند ہو رہا تھا۔ میں نے پوری تیز رفتاری سے دوڑ لگائی۔ اب بھی میں قریب پہنچتے ہی ہیلی کاپٹر کو نیچے لٹکتی ہوئی دشمن تک پہنچ سکتا تھا، لیکن تابانی نے باہر کی طرف جھکتے ہوئے مجھ پر فائر کیا۔ ایک گولی میرے بازو کے گوشت کو ذرا سا ادھیڑتی ہوئی گزر گئی۔ میں نے زمین پر گرتے ہی اپنا ریوالور نکالا، پھر ہیلی کاپٹر کو نشانہ لیا۔
وہ میری فائرنگ رینج میں تھا، مگر دماغ نے جیسے چیخ کر کہا، نہیں، اگر گولی پائلٹ کو لگے گی یا پیٹرول کی ٹینکی میں سوراخ کرے گی تو وہ پلک جھپکتے ہی دھماکے کی زوردار آواز سے بلاسٹ ہوگا، اس کے ٹکڑے ہوں گے، پھر میں کبھی اپنی امی کو نہیں پا سکوں گا۔ ہیلی کاپٹر ایک لمبا سا موڑ لے کر دور ہوتا جا رہا تھا۔ اس کا سلائیڈنگ دروازہ بند ہو چکا تھا۔ ماں اور بیٹے کے درمیان زمین اور آسمان کے بیچ ایک دیوار بن گئی تھی۔ ہم ملتے ملتے بھی ایک دوسرے کی دھڑکنوں سے نہ لگ سکے۔ آبی دوڑتے ہوئے روتے ہوئے آ کر مجھ سے لپٹ گئی۔ میں جوش اور جنون سے لرزتے ہوئے مٹھیاں بھینچ کر دانت پیستے ہوئے آسمان کی طرف دیکھ رہا تھا۔ ہیلی کاپٹر دور ہوتے ہوئے ایک نقطہ بن کر نظروں سے اوجھل ہو چکا تھا۔ ماں کے سینے سے لگنا تو دور کی بات، میں ان کے قدموں کو بھی نہ چھو سکا جن کے نیچے جنت ہوتی ہے۔ میں خالی آسمان کی طرف دیکھ رہا تھا۔ وہ آسمان میرے دیکھتے ہی دیکھتے میری امی کو دور لے کر نکل گیا تھا اور میں دیکھتا ہی رہ گیا تھا۔ جتنا چیخنا چلانا تھا اس سے زیادہ میں حلق پھاڑتا رہا تھا۔ بعض اوقات جوش اور جنون میں آدمی پاگلوں کی طرح چیختا اور گالیاں دیتا ہے، جیسے ماں بہنوں کو اغوا کرنے والے دشمن گالیاں کھا کر ہم سے سہم کر ہماری ماں بہنوں کو واپس کر دیں گے۔ ظلم ہمیشہ رلانے کے لیے ہوتا ہے، آنسو پہنچنے کے لیے نہیں ہوتا۔ میری بہن آبی مجھ سے لپٹ کر رو رہی تھی۔ میرے اندر آتش فشاں پھٹ کر لاوے کی طرح ابل کر ادھر بہنا چاہتا تھا جدھر امی کو لے جایا گیا تھا، جبکہ میں زمین پر رہ کر آسمان پر ہیلی کاپٹر کو تیز رفتاری سے دوڑ لگا کر امی کو واپس لانے کے لیے نہیں جا سکتا تھا۔ اس نے میری امی کو لے جاتے وقت اور ہیلی کاپٹر کو بلند ہوتے وقت کئی فائر کیے تھے۔ صرف ایک گولی بازو کے گوشت کو ذرا سا ادھیڑتی ہوئی نکل گئی تھی۔ میرا وہ بازو اور ادھر لباس کا حصہ میرے لہو سے بھیگ رہا تھا۔ مجھے اپنے زخم کا، اپنی تکلیف کا اور لہو کے بہنے کا ذرا بھی احساس نہیں تھا۔ وہ اپنے لہو میں 9 ماہ تک پیٹ میں رکھ کر پالنے والی مجھ سے جدا ہو گئی تھی۔ ایسے وقت جو صدمہ ہوتا ہے وہ دکھ نہیں پہنچاتا، ایک چیلنج بن جاتا ہے۔ اور اب یہ اللہ ہی بہتر جانتا تھا کہ میں امی کو دنیا کے آخری سرے سے بھی واپس لانے کے لیے کس طرح دشمنوں کی موت بن سکتا ہوں، اس پورے ملک کو آگ لگا سکتا ہوں جہاں انہیں لے جایا گیا ہے۔ آبی روتے ہوئے کہہ رہی تھی، بھائی جان، ہماری امی کو لے جانے والا راہ کا بہت ہی خطرناک دہشت گرد ہے، اس کا نام تابانی ہے۔ میں نے چونک کر آبی کو دیکھا۔ اگرچہ میں نے تابانی کو نہیں دیکھا تھا لیکن اس کے بارے میں سنا تھا۔ تمام اخبارات میں یہ مضحکہ خیز خبر شائع ہو چکی تھی کہ ایک مرد ماں بننے والا ہے۔ ایسی انوکھی اور مضحکہ خیز خبر کے باعث مجھے تابانی اور اسے تعلق رکھنے والے مراد کا نام یاد رہ گیا تھا۔ آبی نے کہا، بھائی جان، فوراً کاٹیج میں چلیں، وہاں تابانی نے امی سے کچھ لکھوایا ہے۔ یہ سنتے ہی میں دوڑتا ہوا کاٹیج کی طرف جانے لگا۔ ادھر جا کر میں حمزہ صاحب اور راجہ نواز کو امی کے اغوا کے بارے میں بتانا چاہتا تھا۔ میں نے ایک جیب کو ٹٹولا، وہاں موبائل فون نہیں تھا۔ دوسری جیب کو دوسرے ہاتھ سے ٹٹولنا چاہا، تب تکلیف کے احساس سے پتہ چلا کہ میرا ایک بازو زخمی ہے اور میرے لباس کا ایک حصہ لہو سے بھیگتا جا رہا ہے۔ میں کاٹیج کے اندر آیا، تیزی سے چلتا ہوا امی کے بیڈ روم میں پہنچا۔ ان کی میز پر دور ہی سے ایک کاغذ پیپر ویٹ کے نیچے نظر آیا۔ میں نے دوڑ کر قریب پہنچ کر اسے اٹھایا، پھر پڑھا۔ امی نے لکھا تھا، بھائی ہاشم اور بیٹے فرمان، تابانی مجھے یرغمال کے طور پر بھارت لے جا رہا ہے اور کہہ رہا ہے کہ مراد کو زندہ سلامت بھارت لے کر آؤ گے تو وہاں مجھے زندہ سلامت پاؤ گے۔ اگر مراد کو سزائے موت ہو گئی تو میں بھی تم لوگوں کو زندہ نہیں ملوں گی، فقط تمہاری بہن، تمہاری ماں آمنہ۔ میں اپنی امی کی تحریر پڑھ کر لرز گیا، غصے سے ہانپنے لگا۔ اتنا تو معلوم ہو گیا تھا کہ وہ میری امی کو بھارت لے گیا ہے۔ اب میں وہاں جیسے اڑ کر پہنچ جانا چاہتا تھا۔ آبی نے فرسٹ ایڈ کا سامان لا کر کہا، آپ بیٹھ جائیں، مجھے بہتے ہوئے خون کو روکنے دیں، خون کو بہنے دو۔ میں نے غصے سے آگے بڑھتے ہوئے باہر جاتے ہوئے کہا، خون بہنے دو، پہلے امی کو واپس لاؤں گا۔ وہ دوڑتے ہوئے مجھ سے آ کر لپٹ گئی، روتے ہوئے بولی، جب سارا خون بہہ جائے گا، آپ زندہ نہیں رہیں گے تو امی کو واپس کیسے لائیں گے؟ آپ کو میری قسم، امی کی قسم، رک جائیں۔ میں ہارے ہوئے جواری کی طرح بے بسی سے کرسی پر بیٹھ گیا۔ میں نے یہ نہیں دیکھا کہ وہ کس طرح میری مرہم پٹی کر رہی ہے۔ ایسے وقت جیسے قدرتی طور پر رہنمائی ملی، مجھے اپنے استاد مقتول مراد چنگیزی کی بات یاد آئی۔ انہوں نے کہا تھا، غصہ انسان کی عقل کو کھا جاتا ہے۔ جہاں فولادی جسم اور ہتھیار کام نہ آئے، وہاں صرف ذہانت کام آتی ہے۔ میں کچھ دھیما سا پڑ گیا، کوشش کرنے لگا کہ دشمن کو کچلنے سے پہلے اپنے اندر کے غصے، جوش اور جنون کو کچل دوں۔ اگر ایسے وقت عقل سے کام نہیں لوں گا اور خود کو ہر پہلو سے مضبوط نہیں بناؤں گا اور ایک جنونی کی طرح بھارت کی طرف دوڑتا جاؤں گا
تو अम्मी को जिंदा नहीं पाऊंगा। इस वक्त भी जब हेलीकॉप्टर में वो अम्मी को ले जा रहा था, मैंने जख्मी होकर गिरने के बावजूद दूसरे हाथ से रिवॉल्वर निकालकर हेलीकॉप्टर की तरफ फायर करना चाहा था। वो मेरी फायरिंग रेंज में भी था। गोलियां लगते ही वो परवाज के काबिल न रहता। लेकिन उस वक्त अकल ने यही समझाया था कि हेलीकॉप्टर गिरेगा या ब्लास्ट होगा तो मेरी अम्मी को भी नुकसान पहुंचेगा, मैं उन्हें जिंदा नहीं पाऊंगा। मैं मरहम पट्टी होने तक उसी तरह जहानत से सोचते हुए सबसे बड़े इंसानी दुश्मन गुस्से को ख़त्म करने और संजीदगी से इकदामात करने के लिए खुद को समझाता रहा। आबी ने कहा, भाईजान, आप पहले अंकल हाशिम को फ़ोन करें। मेरा मोबाइल फ़ोन शायद बाहर गाड़ी में रह गया है, तुम उसे ले आओ। उसने उसी कमरे से अम्मी का फ़ोन उठाकर नंबर डायल करते हुए मुझे दिया। मैंने उसे लेकर कान से लगाया। हाशिम अंकल की आवाज़ सुनाई दी। हेलो बाजी, ये नंबर सिर्फ आप जानती हैं। मैं फरमान बोल रहा हूँ अंकल, हम पर कयामत टूट पड़ी है। ताबानी मेरी अम्मी को अगवा करके भारत ले गया। वो गुस्से से धाड़ने वाले अंदाज में बोला, ये क्या कह रहे हो फरमान? मेरी बहन को कोई हाथ लगाने की जुर्रत नहीं कर सकता। ये कितनी देर की बात है? अंकल, वैसे तो मैं दुश्मनों का खून पी जाना चाहता हूँ, लेकिन गुस्से में कोई कदम उठाने से अम्मी को वो मार डालेगा। अम्मी जो लिख कर गई हैं, पहले आप उसे सुन लें। आप भी वो कागज उठा कर लाई। मैं पढ़कर उन्हें सुनाने लगा। वो सुनकर बोले, तो उसने अपने यार को जिंदा सलामत हासिल करने के लिए ऐसा किया है। मैंने बाजी के हुक्म से उस कुतिया को पुलिस की हिरासत से फरार करवाया था। अब वो दुश्मन बनकर अपनी मोहसिना को नुकसान पहुंचा रही है। मेरी बहन को ले गई है। अब मैं उसके सामने उसके यार मुराद को गोली मारकर बाजी को वापस लाऊंगा। मैंने पूछा, क्या मुराद को जेल से फरार करवाया जा सकता है? मैं जान पर खेल कर उसे रिहा करवा सकता हूं, मगर कुछ वक्त लगेगा। पुलिस वालों ने बड़ी राजदारी से काम लिया है। उसे किसी दूसरे शहर की जेल में मुंतकिल कर दिया है। एक तो उस जेल का पता चलाना है। दूसरी बात यह है कि ताबानी के फरार होने के बाद पुलिस वालों ने मुराद के सिलसिले में बड़ी सख्ती की हुई है। पुलिस और इंतजामिया की तमाम सख्तियों को अच्छी तरह समझने के बाद कोई जवाबी कार्रवाई करनी होगी। फिर तो हफ्तों और महीने भी लग सकते हैं। मैं इतने अरसे तक हाथ पर हाथ धरे बैठा नहीं रहूंगा। मैं भारत जाऊंगा। बेटे, एक तो ताबानी को अपनी तवक्को से ज्यादा खतरनाक औरत या मर्द कह लो। दूसरी अहम खतरे की बात यह है कि वो रा तंजीम की पनाह में होगी। हम नहीं जानते कि वो किस सूबे के किस शहर में होगी, और पता नहीं उसने बाजी को कहाँ छुपा कर रखा होगा। अंकल, एक अंधा भी लाठी टेकता हुआ अपनी मंजिल तक पहुंच जाता है। मैं अकल का अंधा नहीं हूं। शमशेर सिंह कालिया ने पाकिस्तान के रास्ते स्मगलिंग करवाने के लिए यहां कितने ही मुजरिमों को खरीद रखा था। क्या आपने भारत में मुजरिमों को नहीं खरीदा? बेशक, वहां के हर बड़े शहर में और तमाम सरहदी चौकियों पर मेरे जर खरीद मुजरिम भी हैं, सियासी भी हैं और कस्टम अफसरान भी। तुम जहां जाओगे तुम्हें उनसे जरूरत की हर चीज मिलेगी। लेकिन मुराद को ले जाए बगैर ताबानी के इल्म में आओगे तो वो बाजी के लिए मुश्किलात पैदा करेगा। वो मुझे चेहरे से नहीं पहचानता है। मैं वहां नाम बदल कर रहूंगा। मैं ताबानी को पहचानने के लिए उसकी तस्वीर देखना चाहता हूं। ये कोई बड़ी बात नहीं। तुम उसकी तस्वीर देख लोगे। उसकी जितनी हिस्ट्री हमारे इल्म में है वो तुम्हें बता दी जाएगी। रात तंजीम के बारे में भी पूरी मालूमात फराहम की जाएंगी। वैसे मैं हैरान हूं कि ताबानी ने हम पर भरोसा क्यों नहीं किया, इतना बड़ा कदम क्यों उठाया। आबी ने बताया कि वो अम्मी से कह रहा था कि शमशेर सिंह कालिया जरूरत के वक्त रात तंजीम के काम आता है। अम्मी ने उस कालिया को अपाहिज बनाने के लिए अपने बेटे फरमान को लंदन भेजा था। एक तो आप गॉडफादर की हैसियत से उनके दुश्मन हैं, फिर भाईजान को भी कालिया का दुश्मन कहकर वो अम्मी को यहां से ले गया। हाशिम ने मुझसे कहा, बेटे, बाजी के बाद तुम्हें खतरात से खेलने की इजाजत देना दानिशमंदी तो नहीं, लेकिन खुद बाजी चाहती रही हैं कि तुम खतरात से खेलते रहो। तुम आबी को लेकर लाहौर की कोठी में जाओ। मैं आज ही रात तुम्हें दो आदमियों के साथ सरहद पार करवाऊंगा। वो दोनों बहुत चालाक हैं, भारत के तमाम इलाकों से अच्छी तरह वाकिफ हैं। वो वहां तुम्हारे गाइड और बॉडीगार्ड बनकर रहेंगे। मुझे भी इत्मीनान रहेगा कि तुम वहां तनहा नहीं हो। हमारा फोन से राब्ता खत्म हो गया। आबी ने कहा, भाईजान, आपको अम्मी की खातिर जरूर जाना चाहिए, लेकिन आप जख्मी हैं, खून बहुत बह चुका है। मैं खून का ही हिसाब करने जा रहा हूँ। इंसानी जिस्म से खून निकलता है तो कुदरती तौर पर बनता भी रहता है। मुझे दूध और जूस पिलाओ, फिर हम लाहौर चलेंगे। वो फ्रिज से फल और दूध निकालने के लिए चली गई। मैंने फोन के जरिए हमजा साहब से राब्ता करना चाहा, राब्ता नहीं हुआ। उन्होंने फोन बंद कर रखा था। यूं फोन को बंद रखने में भी कोई मसलहत होगी। दरअसल ये वही वक्त था जब हमजा साहब ने एक बैंक में काशिफ अकबर और दुर्दाना बेगम से मुलाकात की थी।
ان کا اعتماد حاصل کر کے ان کے اس محل میں گئے تھے جہاں کوئی پرندہ بھی پر نہیں مار سکتا تھا۔ ایسے وقت میں وہ نہیں چاہتے تھے کہ ان کے موبائل فون سے کوئی انہیں حمزہ کا نام لے کر مخاطب کرے، اسی لیے انہوں نے فون بند کر رکھا تھا۔ آپ بھی میرے لیے پھل اور دودھ لے کر آئی۔ میں نے انہیں کھاتے پیتے ہوئے راجہ نواز سے رابطہ کیا، پھر اپنا نام بتا کر اپنی امی کے متعلق بتلایا۔ اس نے کہا، فرمان ایک ماں کو اغوا کیا جائے تو یہ ناقابل برداشت ہوتا ہے، لیکن تمہیں برداشت بھی کرنا ہوگا اور پریشانیوں کو پسے پشت رکھ کر یہ سمجھنا ہوگا کہ تمہاری امی کو یرغمال بنانے کی وجہ صرف یہ نہیں ہے کہ تابانی اپنے مراد کی خاطر ایسا کر رہا ہے۔ میں نے تعجب سے پوچھا، کیا اور بھی کوئی وجہ ہو سکتی ہے؟ ہاں، ہم سیاست کو بہت دور تک دیکھنے اور سمجھنے کی کوشش کرتے ہوئے ضروری اقدامات کرتے ہیں۔ تابانی بھی یہی سمجھ رہا ہوگا کہ اس کو مراد کو حاصل کرنے کی خاطر راہ والے تمہاری امی کو یرغمال بنانے کے لیے اسے ہیلی کاپٹر وغیرہ کی سہولتیں فراہم کر چکے ہیں۔ ذرا غور کرو، راہ جیسی سیاسی تنظیم میں مراد جیسے ایک مہرے کی کیا اہمیت ہوگی؟ پلیز وضاحت کریں، اور کیا وجہ ہو سکتی ہے؟ راہ اور موساد جیسی تنظیموں میں ابتری پھیلانے کے لیے انڈر گراؤنڈ کارکنوں کی اہمیت ہوتی ہے۔ تابانی اور مراد سے زیادہ اس انڈر ورلڈ مافیا شمشیر سنگھ کی اہمیت ہے، راجہ نے بتایا۔ وہ راہ کے اور بھارتی حکومت کے بہت سے راز جانتا ہے اور انڈر گراؤنڈ رہ کر بھارت کے لیے بڑے بڑے کام کرتا ہے۔ تم نے اسے اپاہج بنا دیا ہے، تمہاری امی اسے پھر سے چلنے پھرنے کے قابل بنا سکتی ہیں۔ اسی لیے تابانی کے عشقیہ جذبات سے فائدہ اٹھا کر تمہاری امی کو وہاں لے جایا گیا ہے۔ میں نے کہا، باخدا میں نے اتنی دور تک نہیں سوچا تھا۔ میں نے دور تک سوچنے کی بات بتائی، اب گہرائی تک سوچنے کی بات کہنے سے پہلے کیا تم سے امید رکھوں کہ تم صرف اپنی ماں کے بیٹے بننے کے لیے نہیں، پاکستان کی ہر ماں کے بیٹے بننے کے لیے پیدا ہوئے ہو۔ تم صرف ایک ماں کی جان ہارنے سے اپنا حوصلہ نہیں ہارو گے۔ یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ وہی کہہ رہا ہوں جو اس وقت حمزہ تم سے کہتا۔ یہ ہماری قسم ہے کہ ہم اپنی ماؤں، بہنوں اور بیٹیوں کے ماتم نہیں، جہاد کریں گے۔ میں نے بھی حمزہ صاحب کے ساتھ رہ کر قسم کھائی ہے۔ تو پھر سنو، تمہاری امی عالمی شہرت کی حامل ہیں۔ راہ یا بھارت حکومت یہ تسلیم نہیں کرے گی کہ پاکستان کی ایک عالمی شہرت یافتہ لیڈی ڈاکٹر کو اغوا کر کے بھارت لے جایا گیا ہے۔ ہمیں یقین ہے کالیا کا علاج ہونے تک انہیں کہیں چھپا کر زندہ رکھا جائے گا، اس کے بعد انہیں ہمیشہ کے لیے چھپا دیا جائے گا۔ یہ ایسی بات تھی کہ میرے دماغ میں آندھی سی چلنے لگی۔ میں نے خود کو ایک تنکے کی طرح اڑتے ہوئے محسوس کیا۔ کیا امیر حمزہ اور راجہ نواز کی مائیں بہنیں نہیں ہیں؟ اگر نہیں ہیں تو پہلے تھیں؟ کیا ان کے دماغوں میں آندھیاں نہیں چلتی ہوں گی؟ کیا وہ میری طرح تنکے بن کر اڑ جاتے ہیں یا فولادی چٹانوں کی طرح سیاسی طوفانوں سے لڑتے جا رہے ہیں؟ راجہ نواز نے پوچھا، کیا تم پر سختہ طاری ہو گیا؟ نہیں، میں آپ کے اور حمزہ صاحب کے بارے میں سوچ رہا ہوں۔ کیا میں آپ لوگوں کی طرح فولاد نہیں بن سکتا؟ شاباش فرمان، تمہیں اچھی طرح سمجھنے کے بعد ہی حمزہ نے ساتھ رکھا ہے۔ اب تمہیں یہ حوصلہ رکھنا ہے کہ کالیا کا آپریشن پیچیدہ ہوگا، کم از کم 2-3 ماہ کا عرصہ لگے گا، اور یہ عرصہ کم ہونے کے باوجود حوصلہ مندوں کے لیے بہت ہوتا ہے۔ خدا کی قسم یہ عرصہ میرے لیے بہت ہے۔ حمزہ ایک جگہ مصروف ہے، اس کا موبائل آن ہوگا تو میں اسے تمام حالات بتاؤں گا۔ ہم کوئی ٹھوس پلاننگ کریں گے۔ میں نے اپنے موبائل کے علاوہ امی کے موبائل اور لاہور کی کوٹھی کے فون نمبر وغیرہ بتائے، پھر رابطہ ختم کر دیا۔ آبی اپنی اٹیچی میں ضروری سامان رکھ رہی تھی۔ میں سنجیدگی سے سوچ رہا تھا کہ اپنی جسمانی قوت اور حوصلوں کی بلندیوں پر صرف اعتماد نہیں کرنا چاہیے۔ سیاست، بدلتے ہوئے ملکی حالات اور اپنے آزمودہ سیاستدانوں کے تمام ہتھ کنڈوں کو، خفیہ ایجنسیوں کو اور آس پاس کے جغرافیائی حالات کو بیک وقت ذہن میں رکھ کر حمزہ صاحب اور راجہ نواز کی طرح دور تک گہرائی سے سوچ کر قدم اٹھانا چاہیے۔ ان کی طرح عمل کرنے والوں میں ایک میرا اضافہ ہوا تھا۔ آج ہم 3 ہیں تو کل 3 لاکھ اور 3 کروڑ پاکستانی ایسے ہو سکتے ہیں۔ میرے اندر امی کے لیے تڑپ تھی، مگر میں خود کو پتھر بنانے کی کوشش کر رہا تھا۔ پھر میں نے آبی کی اٹیچی اٹھا کر کہا، آؤ چلیں۔ بھائی جان، آپ کا ایک ہاتھ زخمی ہے، آپ کار کیسے ڈرائیو کریں گے؟ آپ مجھے اجازت دیں، میں ڈرائیو کر سکتی ہوں۔ ویسے تو میں ڈرائیو کر سکتا ہوں، مگر تمہیں ایکٹیو بنانا چاہتا ہوں۔ کم آن، تم گاڑی چلاؤ۔ وہ اندرونی دروازے لاک کر رہی تھی، پھر ہم کاٹیج کے باہر برآمدے میں آ کر رک گئے۔ پولیس کی گاڑیوں سے مسلح سپاہی اترتے ہوئے ہمارے کاٹیج کو چاروں طرف سے گھیر رہے تھے۔ میں نے حیرانی سے انہیں دیکھا۔ آبی نے ایک موٹر سائیکل سے اترنے والے جوان کو دیکھ کر کہا، بھائی جان، یہ صبح بھی آیا تھا۔ اس کا نام جمشید ہے، یہ انٹیلیجنس کا ایک افسر ہے۔
जमशेद ने एक पुलिस वैन के पीछे खड़े होकर हाथ में रिवॉल्वर निकाल कर कहा, हम सही वक्त पर आए हैं, देर होती तो फरार हो जाते। वो आबी की अटैची को देख रहा था। मैंने पूछा, बात क्या है? जमशेद ने मेरे सवाल को नजरअंदाज करके पूछा, डॉक्टर आमना खातून और ताबानी कहाँ है? मैंने कहा, पुलिस हमेशा देर से पहुंचती है, मगर पुलिस को क्या इल्जाम दूं? मुकद्दर ने मुझे भी देर से यहां पहुंचाया है। मैं लेडी डॉक्टर आमना खातून का बेटा फरमान अली हूं। मेरी ये बहन आबी है। ताबानी मेरी अम्मी को गन पॉइंट पर यहां से अगवा करके ले गया है। मैंने जेब से अम्मी की तहरीर निकाल कर उसे दी। वो उसे पढ़ने लगा। फिर मैंने शर्ट के बटन खोलकर अपना जख्मी बाजू दिखाते हुए कहा, अगर मुझे ये गोली ना लगी होती तो मैं उस हेलीकॉप्टर तक पहुंच जाता। वो जलील ना मर्द है और ना औरत कहलाना पसंद करता है। मैं उसे अम्मी को ले जाने का मौका ना देता। मैं और आप भी उसे अम्मी के अगवा के बारे में तमाम तफसीलात बतलाने लगे। जमशेद हमारी बातें सुनता हुआ दो पुलिस अफसरान के साथ कॉटेज के अंदर आ गया था। आबी दरवाजा खोल रही थी। वो पूरे कॉटेज को अंदर से देखने के बाद बोला, तुम्हारी वालदा आलमी सतह पर जितनी मशहूर और मोअज़्ज़िज़ हैं, कानून की नज़रों में उतनी ही मशकूक हैं। मैंने उन्हें समझाया था कि ताबानी को जहां भी छुपा कर रखा है उसे पुलिस के हवाले कर दें। मेरी अम्मी ने उसे नहीं छुपाया था। लाहौर की एक कोठी में ताबानी बालों के विग लगाकर औरत बनकर रहता था और डैनी नाम का शख्स उसका नुमाइशी शोहर बना हुआ था। कल रात ताबानी ने डैनी को कत्ल कर दिया। हमने तफ्तीश की। आसपास की कोठी वालों ने उस औरत का जो हुलिया बताया वो ताबानी की तरह था। जब ताबानी की तस्वीर दिखाई गई तो शनाख्त हो गई। आसपास की कोठी वालों ने तस्दीक की। फिर यह भी बयान दिया कि लेडी डॉक्टर आमना खातून वहां 2 बार आ चुकी हैं। मैंने कहा, कोई डॉक्टर सोच समझकर किसी मुजरिम के घर नहीं जाता। ये बात पुलिस के रिकॉर्ड में है कि तुम्हारी वालदा ताबानी और मुराद की हिमायत करती थी। उन्होंने ताबानी को पुलिस कस्टडी से फरार होने में मदद की थी। तुमने ये जो तहरीर दी है इसमें उन्होंने गॉडफादर हाशिम को मुखातिब करके हमें अच्छी तरह समझा दिया है कि ताबानी को फरार होने के लिए हाशिम की तरफ से वो फ्लाइंग काइट फराहम की गई होगी। मैंने गुस्से से कहा, एक तो वो मेरी अम्मी को यरगमाल बना कर ले गया है, उस पर आप मेरी अम्मी को ही इल्जाम दे रहे हैं। मुजरिमों को पनाह देने वाले ऐसी ही मुसीबतों में मुब्तला होते हैं। एक पुलिस अफसर ने कहा, हमारे साथ पुलिस स्टेशन चलो और वहां तहरीरी बयान दो। उसने रिवॉल्वर निकाल लिया था। 2 सिपाहियों ने मेरी तलाशी ली। एक रिवॉल्वर बरामद हुआ। ऑफिसर ने पूछा, इसका लाइसेंस है? मैं कराची में छोड़ आया हूं। आबी की अटैची की तलाशी ली गई। उसी वक्त मेरे मोबाइल फोन से बजर की आवाज उभरी। मैंने उसे ऑन किया। जमशेद ने फौरन ही उसे मेरे हाथ से लेकर कहा, सॉरी, इसे तफ्तीश का एक हिस्सा समझो। उसने फोन को कान से लगाया। फिर पूछा, हेलो, कौन है? दूसरी तरफ से हमजा ने ताज्जुब से पूछा, जमशेद तुम बोल रहे हो? जमशेद ने भी हैरानी से पूछा, भाईजान, आप आपने डॉक्टर आमना के बेटे को फोन किया है? हाँ, फरमान कहाँ है? मेरे सामने है। हम इससे तहरीरी बयान लेने के लिए थाने ले जा रहे थे। एक मुजरिम ताबानी ने लाहौर में एक शख्स का मर्डर किया है और डॉक्टर आमना को यहां से भारत ले गया है। मुझे अभी मालूम हुआ है। बयान लेने के लिए फरमान को थाने क्यों ले जा रहे हो? ताबानी के फरार में डॉक्टर आमना मुलव्विस रही हैं। उन्होंने अपनी एक तहरीर में अंडरवर्ल्ड के एक गार्ड फादर हाशिम को मुखातिब किया है। उसे इत्तला दी है कि ताबानी मुराद को हासिल करने के लिए उन्हें यरगमाल बनाकर ले जा रहा है। क्या इससे डॉक्टर आमना की मजलूमियत जाहिर नहीं होती है? क्या तुम नहीं जानते कि आलमी सतह के खतरनाक मुजरिम भी एहसानमंद होकर डॉक्टर आमना खातून को फोन करते हैं? वो हमेशा जख्मी मुजरिमों की जान बचाने, उनका इलाज करने के लिए कानून से लड़ती हैं। जी हाँ, ये तो जानता हूं, लेकिन कोई बहस ना करो। जिस तरह तुम मुझे भाईजान कहते हो उसी तरह मैं डॉक्टर आमना को बाजी कहता हूँ। वो काबिल एहतराम हस्ती हैं। उनका बेटा फरमान मेरा दस्ते रास्त है। अगर इससे बयान लेना जरूरी है तो थाने ना ले जाओ। वो जहां है वहीं बयान लो। उसे पुलिस की बेमकसद कार्रवाइयों में ना उलझाओ। फोन उसे दो। उसने मुझे फोन दिया। मैंने उनकी आवाज सुनकर कहा, हमजा साहब, इतनी देर से आप बोल रहे थे? हाँ, मुझे राजा नवाज ने सब कुछ बता दिया है। और ये जमशेद मेरा छोटा भाई है। मैंने इसे समझा दिया है। ये तुम्हें थाने नहीं ले जाएगा, वहीं बयान लेगा। इन लोगों से निमटने के बाद मुझे फोन करो। फोन पर हमारी गुफ्तगू के दौरान में जमशेद ने पुलिस के दोनों अफसरान को समझा दिया था। उन्होंने कॉटेज के अंदर रस्मी सा बयान लिया। फिर तमाम सिपाहियों के साथ चले गए। जमशेद ने जाने से पहले मुझसे मुसाफा करते हुए कहा, मुझे मालूम नहीं था कि आप भाईजान के दस्ते रास्त हैं। ये ऐसा मामला था कि मैंने पुलिस वालों की तरह सख्त रवैया इख्तियार किया था। मुझसे जो गुस्ताखी हुई है उसकी माफी चाहता हूँ। मैंने गर्म जोशी से मुसाफा करते हुए कहा, आपने गुस्ताखी नहीं की, बल्कि मेहरबानी की है। पुलिस वालों से जान छुड़ा दी है। इस बात पर हम सब हंसने लगे। वो अपनी मोटरसाइकिल पर चला गया। आबी ने कॉटेज को बाहर से लॉक किया।
پھر ہم کار میں بیٹھ کر لاہور جانے لگے۔ وہ ڈرائیو کر رہی تھی۔ میں نے موبائل کے ذریعے حمزہ صاحب سے رابطہ کیا۔ انہوں نے پوچھا کیا جمشید چلا گیا؟ جی ہاں، میں اپنی چھوٹی بہن کے ساتھ لاہور والی کوٹھی میں جا رہا ہوں۔ تمہیں راجہ نے بتایا ہے کہ تقریباً 2 ماہ تک تمہاری امی جان کو خطرہ نہیں ہے۔ انہوں نے مجھے بہت کچھ سمجھایا ہے۔ میں آج رات بھارت جا رہا ہوں۔ ہاشم انکل اس سلسلے میں انتظامات کر رہے ہیں۔ ہم ماں کے لیے تو تمہیں جانا ہی ہوگا، لیکن تمہیں رات تنظیم سے پوری طرح واقفیت رکھنی چاہیے۔ انکل تمام معلومات فراہم کریں گے۔ میرے ساتھ 2 گائیڈز رہیں گے، لیکن میں مقتول استاد مراد چنگیزی اور آپ کے اصولوں پر عمل کرتا رہوں گا۔ میں ان 2 گائیڈز پر تو کیا، اپنے سائے پر بھی بھروسہ نہیں کروں گا۔ یہی میں کہنا چاہتا تھا۔ سب کی سنا کرو، مگر اپنی ذہانت، تجربات اور حاضر دماغی سے کام لیا کرو۔ یہ سمجھا کرو کہ میں تمہارے پاس ہوں۔ جب کال کرو گے میں تمہارے پاس چلا آؤں گا۔ شکریہ حمزہ صاحب، اللہ کے بعد آپ کو پکاروں گا اور آپ سے رابطہ رکھوں گا۔ کیا تمہاری چھوٹی بہن تنہا رہے گی؟ اس کی حفاظت کی ذمہ داری انکل پر ہے۔ کوٹھی کے باہر مسلح گارڈز رہا کریں گے۔ ماشاءاللہ میری بہن بھی بڑے حوصلے والی ہے۔ انہوں نے پھر رابطہ کرنے کو کہا اور فون بند کر دیا۔ آبی نے کہا بھائی جان یہ حمزہ صاحب کون ہیں؟ میں نے کہا ویسے تو ایک عام پاکستانی ہیں، لیکن عام پاکستانیوں کے مقابلے میں زیادہ حساس ہیں۔ ہمہ وقت ملک دشمن عناصر کی سرگرمیوں سے باخبر رہتے ہیں۔ ان کے جاں باز سراغ رسانی کے لیے ایسی تمام جگہ موجود رہتے ہیں جہاں دشمن ہماری ملک کی سلامتی کو نقصان پہنچانے کے لیے آنا چاہتے ہیں اور ناکام ہوتے رہتے ہیں۔